السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ کراچی یونیورسٹی ترمیمی ایکٹ کیس 2018 کی سماعت آج ہائی کورٹ میں ہوئی، جس میں جسٹس آغا فیصل اور جسٹس محمد علی مظہر کی دو رکنی بینچ نے کی۔ پاسوان ڈیموکریٹک پارٹی کے چیئرمین الطاف شکور کی ہدایت پر عرفان عزیز ایڈوکیٹ کیس کی پیروی کر رہے ہیں۔ اس موقع پر الطاف شکور نے کہا کہ سندھ حکومت کو میٹرک اور انٹر بورڈ کی طرح ہائر ایجوکیشن کا جنازہ نہیں نکالنے دیں گے، اور مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آج یونیورسٹی امینڈمنٹ بل، جو کہ ایکٹ بن چکا ہے، اس کو پاسبان ڈیموکریٹک پارٹی نے چیلنج کیا تھا، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہائر ایجوکیشن بھی میٹرک بورڈ انٹر بورڈ کی طرح کلپس ہو جائے، اور ہمارا سن صوبہ 24 جو پبلک سیکٹر کی یونیورسٹیز ہیں ان کی تباہی کا باعث ہو یہ ایکٹ۔ اس لیے ہم نے اس کو چیلنج کیا ہے کہ اس کو ریورس کیا جائے، کیونکہ سن کے نوجوان کا مستقبل تاریخ ہے، اور ایجوکیشن کرپٹ مافیا کے حوالے کیا جا رہا ہے، اور آئندہ اگر یہ ایکٹ قائم رہتا ہے، برقرار رہتا ہے، تو پھر جس طرح میٹرک اور انٹر بورڈ میں امتحانات ہوتے ہیں، چیٹنگ ہوتی ہے، نقل ہوتی ہے، تو پھر ڈاؤ میڈیکل، سندھ میڈیکل، داؤد انجینئرنگ، کراچی یونیورسٹی اور جتنی بھی دیگر پبلک سیکٹر کی 24 یونیورسٹیز ہیں سندھ، صوبہ سندھ کے اندر، اس کا پھر جنازہ نکلنے والا ہے۔ تو انشاءاللہ پاسوان ڈیموکریٹک پارٹی اس کو نہیں ہونے دے گی، ہم اس کو رزسٹ کریں گے قانونی طور پر بھی انشاءاللہ، اور ہر لحاظ سے اس کے خلاف ہم ایک آواز ہم نے اٹھائی ہے، ہم اس آواز کو آگے بڑھائیں گے۔ اور میں تمام اسٹوڈنٹ کمیونٹی سے جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کی ہیں، خاص طور پر ان سے، کہ آپ اس میں پاسوان ڈیموکریٹک پارٹی کے ساتھ دیں۔ بکیا ڈیٹ چکا شیئرنگ تھی، اور ابھی ہم کورٹ روم سے باہر ہی نکلے ہیں، تو میرے ساتھ عرفان عزیز ایڈوکیٹ جو اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں، وہ فردر آپ کو بریفنگ دیں گے۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جو ہے ہم نے اپلیکیشن موو کی تھی آرڈر 1 رول 10 میں گورنر صاحب کو، جو کہ سندھ کے گورنر ہیں، ان کو پارٹی بنا رہی ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو چانسلر تھے اور ہیڈ آف اسٹیٹ کی نشانی کے طور پہ جو چانسلر یونیورسٹیز کے تھے، وہ گورنر صاحب تھے۔ وہ گورنر صاحب سے لیجسلیشن، جو انلیگل لیجسلیشن کی گئی ہے، اس کے تحت ان سے لے کے سی ایم صاحب کو دی گئی، تو اسی کو ہم نے، لہٰذا وہ افیکٹڈ اور پراپر پارٹی ہے، اس لیے ہم نے عدالت میں درخواست دائر کی کہ ان کو بھی اس میں پارٹی بنایا جائے، لیکن عدالت نے کہا ہے کہ آپ نے لا کو اور وائریس کو چیلنج کیا ہے، لہٰذا اس میں گورنر صاحب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا اب وہ اس کو 28 جنوری کے لیے رکھا گیا ہے فار فردر آرگیومنٹ، اس لیے اس کو آپ 28 کو اس میں فکس کر کے رکھا ہے۔